السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جامعہ امام محمد انور شاہ دیوبند، محدث اثر حضرت مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی منگدہ، مہک کی مچانپا، فخر المحدثین حضرت مولانا انجر شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نا لنکھلم مدرسہ دن پوری و مدرسہ سے جامعہ امام محمد انور شاہ دیوبنی اینا تکمیل افتاء مفتی تم کی مدرسہ دن دار الحدیث نے دورہ حدیث کی کلاس نے سین ابو مسجد نے مسجد مدرسہ سے کی مسجد نے مسجد نے سگی درس گاہ کلاس روم سے دن یہ مفتی تم رہی نسید جمانوں میں نینا میم پھوب لئی تے تلاس لو لے مدرسہ سگی دارالاقامہ نے ہاسٹل نے